Caraway मेरे 1 मिलियन सब्सक्राइबर दी। कैसे हैं आप सब? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? हैव अ ब्लेस्ड रहमतों भरा दूसरा मुहर्रम। अल्लाह पाक हम सब पर इस माह रहमत के सदके रहमतों की बारिश फरमाए और रहमतों का अंबार लगा दे अल्लाह पाक। और गुजारिश करूँगा कि मुहर्रमुल हराम का भरपूर तरीके से एहतराम करें। और एहतराम कैसे करना है? वो करना है नमाज पंजगाना तकबीर उला के साथ, चाहे मस्जिद में जाके पढ़ लें, चाहे इमाम बारगाह में जाके पढ़ लें, चाहे दाता दरबार जाके पढ़ लें, नमाज़ पढ़नी है। और चाहे ऑफिस में पढ़ लें, चाहे घर में पढ़ लें, नमाज़ पढ़नी है तो पढ़नी है। जिन पर शरई तौर पर नमाज वाजिब हो चुकी है वो नमाज़ पढ़ें। हाँ जी, नमाज के बगैर यू आर नथिंग, यू आर टोटली ज़ीरो। तो नमाज अदा करें, जो कुछ मर्जी हो जाए। बीमारी की हालत में भी नमाज़ पढ़ें। नमाज की छूट नहीं है किसी भी कंडीशन में। तो किसी भुलेखे में आपने नहीं रहना। इमाम हुसैन सरकार ने भी हमें नमाज का दर्स दिया है, इस्लाम पर इस्तकामत का दर्स दिया। तो उन्होंने ये नहीं कहा कि आओ और सीधे सीधे शहीद हो जाए। नहीं, शहीद होने के पीछे भी मसलहत है, एक तरीक़ेकार है शहीद होने का भी। तो उन्होंने सजदे में जाकर बताया कि सजदा कितना इम्पोर्टेंट है। और वो भी सजदा बताया कि सजदा एक ही को है और वो है रब ताला, अल्लाह अज़्ज़ व जल की ज़ात है जिसको हमने सजदा करना है। और आखिरत में उसी सजदे की बदौलत हमारा जो सर है वो बुलंद होगा इंशाअल्लाह। और अल्लाह पाक हमें जो है जन्नत में आला मुकाम अता फरमाएगा इंशाअल्लाह, बशर्ते ज़िंदगी बफज़ल खुदा, बशर्ते ये कि आप नेक अमाल करते रहें, नेकी की दावत देते रहें। बच्चा, बूढ़ा, जवान, मर्द, औरत, जितने भी बालिग हैं सबको नमाज की दावत दें। और नज़र व न्याज करना कोई क्या कहते हैं वाजिब नहीं है। अगर तौफीक है तो आप दे सकते हैं। अदरवाइज़ ये कि नहीं है तो नमाज़ पढ़ें, क्योंकि नमाज जो है ये भी नज़र व न्याज ही समझें। तो पानी पर भी आप न्याज दिला सकते हैं। न्याज दिलानी तो न्याज दिला दे भाई, लेकिन नमाज नहीं छोड़नी। मैं फिर कह रहा हूँ, काम पर हैं, सड़क पर हैं, घर पर हैं, सफ़र में हैं, हवाओं में हैं, जहाँ पे भी हैं, नमाज नहीं छोड़नी। मैं फिर बता रहा हूँ, नमाज़ पढ़नी है। काम पर जाएं, काम के दौरान वक्त निकालें नमाज के लिए, क्योंकि नमाज से बरकतें पढ़नी है। नमाज से ही आपके इंक्रीमेंट लगने हैं। हाँ जी, आखिरत वाले इंक्रीमेंट भी और हालिया दफ्तर में ग्रेड बढ़ जाएगा आपका, ग्रेड आपका। यू विल हैव हायर ग्रेड इन ऑफिस एंड हायर रैंक इन आखिरत। यानी कि मरने के बाद जो रैंक बढ़ना है वो नमाज से बढ़ना है, कुरान से बढ़ना है, दुरूद से बढ़ना है, इसके अहले बैत से बढ़ना है, इसके सहाबा से बढ़ना है, इसके पंजतन से बढ़ना है। तो नमाज कुरान की जो है आदत इस मुहर्रम के जो है मुहर्रम हराम के सदके अपना दोस्त बना लें नमाज को। आपकी तमाम परेशानियाँ, तंगदस्तियाँ, बेरोज़गारियाँ, नचाकियाँ, सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। बस रहमत होगी। एक बार नमाज को अपना दोस्त बना कर देखें। जी हाँ, मेरे कहने पे। और बाकी रहा दुआओं का सिलसिला, जो मैंने आपको कहा था पहले मुहर्रम में कि जो ये दुआओं का सिलसिला है ये पूरा माह मुहर्रम चलेगा। तो मेरे जिस भी व्यूअर्स ने दुआ में शामिल होना है तो वो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकॉन बजाना ना भूलें। शेयर करते रहें और दुआएं इंशाल्लाह होंगी और इंशाल्लाह दुआएं कबूल भी होंगी। तो स्टे ट्यून्ड। अभी मैं ऑफिस जा रहा हूँ तो फिर मैं आपको बाद में मिलता हूँ, ठीक है? डोंट गो अवे, स्टे ट्यून्ड। तो मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों, माय हैंडसम एंड ब्यूटीफुल एंड गॉर्जियस 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स, वक्त हुआ है दुआ का, जो कि आपसे
میں نے کمٹمنٹ کی ہوئی ہے کہ ہم دعا ضرور کریں گے اس پورے ماہ مبارک میں. تو نمازیں میں نے پڑھ لی الحمدللہ، فجر بھی پڑھی تھی، ظہر بھی پڑھ لی، اور نماز عصر کا وقت قریب ہے. تو ابھی وقت ہوا تھا تو میں نے کہا کیونکہ یہ جو ایام چل رہے ہیں یہ ہر گھڑی بڑی رحمت والی ہے. تو اللہ سے دعا کرتے کہ اللہ پاک کل کا بھلا کل کی خیر کرے، اور دعا کرتے ہیں، دعا میں شامل ہو جائیے گا. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یا میرے مولا کریم، اس ماہ مبارک کے صدقے میں تمام امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خیر فرما دیں، اور جو ایران اور اسرائیل کے مابین جنگ لگی ہوئی ہے اس میں ایران کو فتح یابی سے ہمکنار فرما. جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات جہاں کہیں پریشان حال ہیں تمام کی پریشانیاں دور فرما. جو تنگ دست ہیں ان کی تنگ دستیاں دور فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرضے ادا فرما، جو بے اولاد ہیں ان کو امام حسن حسین کا صدقہ، جناب زینب سلام اللہ علیہ کا صدقہ، جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کا صدقہ، جناب علی اکبر علی اصغر کا صدقہ، ہر ایک کی خالی جولیاں بھرتے میرے مولا. جو بیٹی کا طلبگار ہے اس کو بیٹی عطا فرما، جو بیٹے کا طلبگار ہے اس کو بیٹا عطا فرما، جو گھر کی نچاکیوں سے پریشان ہیں ان کے حال پہ رحم فرما، جو بے نمازی ہیں ان کو پنجگانہ نمازی بنا، جو منکر اہل بیت ہیں ان کی اصلاح فرما کر ان کو بھی اہل بیت کا پیروکار فرما اور اصحاب کا پیروکار فرما. اور ہم سب کے حق میں جو ہے بہتری فرما دے. ہم سب سے وہ کام لے لے جس سے تو اور تیرا حبیب خوش ہو، اور ہمیں وہ راستہ دکھا دے جو تو نے ہمارے لیے چنا ہوا ہے، اور ہمیں لمحہ بلمحہ ایک دوسرے کی جو ہے مدد کرنے کی اللہ پاک توفیق عطا فرما، اور پریشانیوں سے دور فرما. اور ہم جس نیک حاجت کے طلبگار ہیں مولا کریم اس حاجت میں ہمیں جو ہے کامیابی سے ہمکنار فرما. اور جتنے بھی بچے بچیاں مولا کریم گھروں میں جو ہے رشتوں کی وجہ سے بیٹھے ہوئے جن کے رشتے نہیں ہو رہے، یا اللہ پاک جو ہے حسنین کریمین کا صدقہ ان کے لیے اچھے اسباب بنا دے، ان کے لیے اچھے اچھے نیک رشتے عطا فرما دیں. اور جو جہاں پر بھی بیمار موجود ہیں ان کو بیمار کربلا کا صدقہ شفا کلی عطا فرما دے، اور ہر ایک کو بیمار مدینہ بنا دے، اور ہر ایک کے جو نصیب ہیں اس میں سفر کربلا لکھ دے، سفر مدینہ لکھ دے، سفر بغداد لکھ دے، سفر مکہ مدینہ لکھ دے، اور بس اچھے اچھے سفر لکھ دے. اور جو دنیا کے سفر ہیں ان سے ہمیں بچا لے، اور مولا کریم ہم سے وہ کام لے جس سے تو خوش ہو جائے، تیرا حبیب خوش ہو جائے صلی اللہ علیہ وسلم. اور ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت اتفاق سے رہنے کی توفیق عطا فرما. اور مولا کریم جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات، جتنے بھی مومنین مومنات مسلمین مسلمات پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرما دے، اور سب کا بھلا سب کی خیر فرما دے. اور سبھی جو ہے کمنٹ میں آمین ضرور لکھیے گا، اور تاکہ اللہ پاک ہم سب کی جو ہے پریشانیاں نجات کے دور فرمائے. اور ہم نے جس کے لیے دعا کی ہے اللہ پاک ان کے حق میں قبول فرمائے، اور جن کے حق میں کوئی دعا نہیں کرنے والا ان کے حق میں بھی اللہ پاک ہماری یہ ساری دعائیں کی ہوئی قبول فرمائے. اور جو دعائیں ہم نہیں کر سکے، جو دل میں رہ گئی ہیں یا جو بچپن سے لے کے آج تک کرتے آئے ہیں، اللہ پاک وہ ساری دعائیں قبول فرما لیں، اور ہمیں اس ماہ مبارک کا ادب احترام دل کی گہرائیوں سے کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اصل معنوں میں اس ماہ مبارک کا جو ہے اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ہمیں جو فرقہ واریت ہے اللہ پاک اس سے بچا کر کے. سب بولے آمین یا رب العالمین. رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا تقبلنی ولا ترد سؤالی اغثنی یا سیدی وجود بحالی. وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی ودین فرش محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اور میرے سب دوستوں سے گزارش ہے، لائک کمنٹ شیئر بیل آئیکن بجانا سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا.
اپنا خیال رکھنا ہے، دعا میں یاد رکھنا ہے. انشاءاللہ کل پھر ملیں گے اور مزید دعائیں کریں گے، اور انشاءاللہ پاک ضرور قبول فرمائے گا. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.